الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم. Brother Dr. Bilo Sahab, Brother Aziz Abdul Khalidi Sahab, Brother Fareed Ahmed Pracha, dear Zimmedaran e Jamaat, Hazreen e Majlis, mere bhaiyo, dosto bhi jo sath. Misr ki sarzameen, Anbiya ki sarzameen bhi hai, aur Faraina ki sarzameen. یعنی تاغوت کے حوالے سے بھی اس کی ایک پہچان ہے, اس کی فرمانروائی کے حوالے سے بھی اس کو جانا جاتا ہے, اور انبیاء کا جو مشن ہے اور رہا ہے وہ حوالہ بھی ہمیشہ سے مصر کی سرزمین پر مضبوط اور مضبوط تر نظر آتا ہے. اس جدوجہد کو تا قیامت اس کشمکش کو جاری رہنا ہے, اور انہیں لوگوں کو کامیاب ہونا ہے کہ جو فی الواقع اللہ کی بندگی کے راستے پر چلیں, لوگوں کو اس جانب بلائیں اور پکاریں, اور اپنے تمام وسائل اور حالات کو اللہ کی بندگی کے اندر دیں, اور ساری اجتماعیت اور فضا کو بھی اسی کے ماتحت. لہٰذا یہ وہ کشمکش ہے کہ جو اس لمحے تاریخ بھی پوری دنیا کے اندر اسلامی تحریکوں نے برپا کی ہے, اور اس کشمکش کو تیز تر کرنا, اس کشمکش کو منظم پیرائے کے اندر لے کر چلنا, کشمکش کے اہداف سامنے رکھتے ہوئے اس جانب چنا اور بڑھنا, یہ ان تمام لوگوں کا فرض ہے, ذمہ داری ہے کہ جو ان تحریکوں کی ان تحریکات کی جلو کے اندر جلو میں چل رہے ہیں. جیسا کہ میرے دوستوں نے یہ بات بتائی یہاں پر رفقا نے کہ مصر کا یہ پہلا دورہ ہے جو کسی پاکستان کی اسلامی تحریک کے وفد نے کیا. کبھی حالات اس کے لیے سازگار نہیں رہے, اور اب بھی ابتدا میں تو ناسازگار حالات ہی محسوس ہو رہے تھے, لیکن بعد میں اس کی گنجائش نکلتی چلی گئی. ہم نے اس موقع کو اویل کیا, اس کو حاصل کیا تاکہ واقعی استفادہ کر سکیں. ہمارے پیش نظر بنیادی طور پر یہ بات تھی کہ ہم اپنے رفقا کو, اخوان کے بھائیوں کو مبارکباد دیں اس انقلاب کے حوالے سے جو مصر میں رونما ہو چکا ہے, ان کی عام کو, ان کے معاملات مسائل کو زیادہ سے زیادہ براہ راست سمجھنے کی کوشش. بھی ذہنوں میں سوالات ہوتے ہیں اس کے ذریعے سے بھی, اور خود ان کی جو گفتگو ہے اس پیرائے کو بھی جاننے کی کوشش کریں. اور میرا خیال ہے کہ الحمدللہ اتنا وقت ہمارے پاس موجود تھا, ہمیں میسر تھا کہ ہم نے اخوان کی ہر قیادت سے, مرشد عام بھی ان کے چار نائب مرشد ہیں, جس میں سے ایک اردن میں ہوتے ہیں باقی تین مصر میں ہیں, نائب مرشد عام سے بھی, اور جو سیکرٹری جنرل ہیں ان کے نام ان سے بھی ملاقات ہوئی, اور ان کے علاوہ بھی نچلی سطح کے کافی لوگوں سے کافی تفصیل سے گفتگو ہوئی, اور اتنا وقت بھی میں سب تھا جیسا کہ میں نے کیا, اور اسی کے ساتھ ساتھ اتنے ہمدرد لوگ بھی تھے کہ جو واقعی ہمارے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کو تیار. مجھے یہ کہنے میں تو کوئی بات نہیں ہے, گفتگویں سننے, قریب رہنے, پانچ دن گزارنے کے نتیجے میں ایک مکمل اور بھرپور انقلاب مصر کی سرزمین پر رونما ہوا. لیکن کیونکہ یہ انقلاب بحیثیت مجموعی اسلام کے نعرے لگاتا رہا ہے, اسلام کی طرف بلاتا رہا ہے, حالانکہ اخوان نے اس میں بھی یہ حکمت عملی اور مصلحت کو پیش نظر رکھا کہ بہت زیادہ نمایاں نہ ہو, انہی کے کھاتے میں ساری بات جائے, لیکن جو کچھ غربی دنیا کے اندر اس دوران لکھا گیا اس سے اندازہ ہوتا تھا, جائزے اور تجزیے چھپتے رہے, کہ مغرب پوری دنیا کو اس بات سے خوفزدہ کرنا چاہتا ہے کہ اخوان اس انقلاب کے پیچھے ہے, ان کا تصور دین اور ان کا تصور انقلاب اس کے پیچھے ہے, اور اس کے نتیجے میں وہی سب کچھ ہونا ہے جو ایکسٹریمزم اور فنڈامنٹلزم سکتا ہے. لیکن اخوان جو احتیاط برتی تو وہاں پہنچ کر اور معاملات کو دیکھ کر زیادہ آسانی کے ساتھ سمجھنے کا بھی موقع ملا. اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو اس انقلاب پر بہت کم لکھا گیا ہے, اس کو مکمل انقلاب کم کم کہا گیا ہے,
تمام زندگی کے دائروں میں اور زندگی کے مختلف حوالوں سے پہچانے جانے والے افراد نے اس انقلاب کو لانے میں ایثار کا مظاہرہ کیا ہے، قربانیاں دی ہیں، جدوجہد کی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ یہ بات لکھی بھی کہیں پر موجود نہیں ہے. اندازہ ہوتا ہے کہ پوری مغربی دنیا اس سے بچنا چاہتی ہے اور اس کے نتیجے یہ بات لوگوں تک نہ پہنچے اس کے تمام کوششیں کرنا چاہتی ہیں. اور اس انقلاب کو کیسے صحیح سمت جانے روکا جائے اس کی تدابیر بھی ہو رہی ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ پچھلے دنوں وہاں پر ایک ریفرینڈم ہوا تھا اور ریفرینڈم میں 77% لوگوں نے اس بات کو اپنڈ کیا، منظور کیا کہ پہلے انتخابات ہونے چاہیے، اس کے بعد 100 رکنی کمیٹی بننی چاہیے کہ جو دستور بنائے، آئین کی دستاویز تیار کرے، پھر حوالے سے صدر کا انتخاب اور دستور کی بڑی مراحل طے ہونے چاہیے. 77% لوگ تو بہت بڑی تعداد ہے، اور جبکہ روز اس کے بارے میں لوگ سنتے ہیں، بیان کرتے ہیں، کچھ نہ کچھ چھپتا بھی ہے، لیکن اس کے خلاف پوری اور بھرپور مہم شروع ہو گئی ہے کہ پہلے دستور بننا چاہیے، انتخابات نہیں ہونے چاہیے. ساری سیکولر لابی اور امریکن لابی اور اس کے حوالے سے جو لوگ بالکل جانے پہچانے نہیں ہیں، جن کا کوئی نام نہیں جانتا، وہ پریس کے اندر، میڈیا میں، تمام جگہ پر نمایاں طور پر آ رہے ہیں اور اس سازش کو برکار لا رہے ہیں کہ انتخابات پہلے نہیں ہونے چاہیے، جبکہ اخوان کا موقف وہی ہے جو ریفرنڈم کے نتیجے میں، عوام کی رائے کے نتیجے میں سامنے آیا ہے. اور جیسا کہ یہاں ایک بات کہی گئی ہے، کھل کر یہ بات سامنے آ رہی ہے اور امریکی اہلکار اس بات کو دہراتے ہوئے شرم بھی نہیں محسوس کر رہے ہیں کہ ہم نے جمہوریت کی بحالی کے لیے یہاں اتنا انویسٹمنٹ کر دیا، اتنے ڈالر انویسٹ کیے، اور جمہوریت کو یقینی بنانے کے لیے ہم بھی ڈالر انویسٹ کریں گے. یعنی وہ بائب کر رہے ہیں، رشوت دے رہے ہیں، لوگوں کو خرید رہے ہیں، اپنی رائے کے مطابق لوگوں کو استوار کر رہے ہیں، میڈیا کے اندر ان کے خود کاٹ کو ابھار رہے ہیں. سارا کھیل جو ہے کھلے بند ہوا ہے. اس لیے یہ ٹھیک ہے کہ ہم نے تو زیادہ سے زیادہ چیزوں کو جاننے کی کوشش کی، کیونکہ پھر حقیقت اس وقت جو فوج کے لوگ سرکردہ قرار پائے ہیں اور ہیلم آف افیئرس پر ہیں، چیزوں کو ذمہ دار قرار پائے ہیں، انہیں سے لوگوں نے امیدیں قائم کی ہیں، اور اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اس پر کوئی تنقید کرنا، تجزیہ کر کے اس کو غلط کہنا ہمارے لیے مناسب بھی نہیں تھا، ممکن بھی نہیں تھا. اور جو لوگ چیزوں کو زیادہ جانتے ہیں وہی زیادہ بہتر فیصلے لینے کے مجاز بھی تھے. لیکن اندازہ ہوتا ہے کہ ایک سازش انقلاب کے خلاف مغربی دنیا، اور وہ امریکہ اس نے 30 سال حسنی مبارک کو، اس سے پہلے والوں کو اور اس سے پہلے والوں کو پچھلے مدت آئے دراز سے لوگوں کے سروں کے اوپر مسلط رکھا ہے، وہ اب دوسرے نام سے، یعنی جمہوریت کے نام پر، وہی کھیل کھیلنا اور وہی کام کرنا چاہتے ہیں. یعنی اگر میں چھوٹی چھوٹی مثالوں سے ایک دو باتیں عرض کروں کہ اخوان نے اس پورے عرصے کے اندر، صرف 30 سال کی بھی اگر بات کی جائے، جتنے بڑے پیمانے پر قربانی دی، حقیقت یہ ہے کہ اس کا ادراک کرنا بھی مشکل ہے اور اس کا احاطہ کرنا بھی ناممکن. اخوان کے سابق مرشد عام ڈاکٹر مہدی عاقف صاحب، یہ بھی اخوان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ کسی مرشد عام نے خود معذرت کی ہے، اسٹیپ ڈاؤن کیا ہے اور ان کی جگہ کسی اور کو مرشد عام مقرر کیا ہے، ورنہ وہاں مرشد عام تا حیاتی عرصہ ہوتے رہے ہیں اور سینئر ترین لوگ عمر کے لحاظ سے سب سے بڑی عمر کے آدمی مرشد عام بنتے رہے ہیں. یہ مہدی عاقف صاحب پہلے آئے ہیں کہ جنہوں نے، ان کی عمر اس وقت 83 سال ہے، 82-83 سال. ہم نے ایسے ہی ان سے یہ بات پوچھی کہ آپ کے کتنے نواسے نواسیاں، پوتے پوتیاں ہیں کہ جو اخوان کے ساتھ موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ 47 سال کی عمر میں تو میری شادی ہوئی، اس لیے کہ میں 27 سال کا تھا تو جیل چلا گیا تھا، 20 سال میں جیل میں گزارے تو جب نکلا ہوں تو 47 سال کا، تو 47 سال کی عمر میں تو میری شادی ہوئی تھی، لیکن اللہ میاں نے مجھے بہت نوازا. پتہ نہیں کتنی تعداد انہوں نے بتائی، لیکن درجن ڈیڑھ درجن سے زیادہ ہی لوگوں کی تعداد بتائی کہ جو ان کے پوتے پوتیاں اور ان کی ایک بڑی تعداد ہے پانی. اچھا یہ بات، یا اس نوعیت معاش کو جھیلنے والی بات، تذکرہ آ جائے، اتفاق سے کوئی بات اٹکی ہوئی اس کو بیان کرنے کی ضرورت پڑ جائے تو بیان کرتے ہیں، ورنہ گفتگو کا موضوع یہ نہیں ہے کہ ہم نے کیا معاشیں جھیلی اور کتنے بڑے پیمانے پر، کتنی بڑی تعداد میں یہ آزمائشیں، کوئی موضوع نہیں ہے جس پر لوگ بات کریں. اور نہ فی الحال
یہ موضوع واقعی ایسا موضوع ہے کہ خود اس کا بھی احاطہ کرنے کی ضرورت ہے اسلامی تحریکوں کو.